संविधान की गरिमा को और मर्यादा को भूल गए। इस आवाम से किया गया था हर एक वादा याद करो। सुनेंगे नाज़रीन आज की इस वीडियो में इमरान प्रताप बड़ी की शानदार नज़म। उससे पहले बेहतरीन बात सुनते हैं, ज़बान की हिफाजत करो क्योंकि इज्जत और जिल्लत की यही जिम्मेदार हैं। चलिए पहले सुनते हैं इमरान प्रताप बड़ी की नज़म। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। मज़लूमों के आंसू मज़लूमों के खून में डूबा है आपका जो ये सूबा है, आपका जो ये सूबा है। हिंदू मुस्लिम के झगड़े कातिल का ये मंसूबा है। आपका जो ये सूबा है, आपका जो ये सूबा है। शायद एक शायर ही हिम्मत कर सकता है और इस हिम्मत के लिए आपका साथ चाहिए साहब। मैं ऐसा न लगे मुझे कि मैं कमजोर पढ़ रहा हूं, मैं पढ़ता हूं साहब। आपका जो ये सूबा है, आपका जो ये सूबा है। मीडिया के साथी अगर कल इसे छापेंगे तो मुझे अच्छा लगेगा। मैं पढ़ता हूं कि रघुबर दास जी आप जरा रघु की मर्यादा याद करो। बड़ी कमजोर ताली बजाइए आपने, ऐसे काम नहीं चलेगा। पीछे कि रघुबर दास जी आप जरा रघु की मर्यादा याद करो। राज धर्म और राम राज को और ज्यादा याद करो। राम राज और राज धर्म को और ज्यादा याद करो। अगले दो मिसरों पे और साथ चाहता हूं आपका कि रघुवर दास जी आप जरा रघु की मर्यादा याद करो। राज धर्म और राम राज को और ज्यादा याद करो। संविधान की गरिमा को और मर्यादा को भूल गए। संविधान की गरिमा को और मर्यादा को भूल गए। इस आवाम से किया गया था हर एक वादा याद करो। इस आवाम से किया गया हर वादा याद करो। क्या कहने के रघुवर दास जी आप जरा रघु की मर्यादा याद करो। राम राज और राज धर्म को और ज्यादा याद करो। संविधान की मर्यादा को और गरिमा को भूल गए। इस आवाम से किया गया अपना हर वादा याद करो। कि झारखंड का बच्चा बच्चा झारखंड का बच्चा बच्चा इस शासन से उबा है। जिंदाबाद जिंदाबाद। क्या कहने जिंदाबाद जिंदाबाद। मजलूमों के खून में डूबा है आपका जो ये सूबा है। दोस्तों आपके दर्द की तर्जुमानी हो रही है, आपकी तालियों की गड़गड़ाहट में ये दर्द की तर्जुमानी होनी चाहिए। वाह वाह वाह। मुझे आखिर में जिस नज़्म की फरमाइश है मैं वो पढ़ करके इस मुशायरे को इसकी आखिरी मंजिल तक पहुंचाता हूं। लेकिन उससे पहले वो एक नज़्म जिसने मुझे इमरान बनाया, जिस नज़्म ने मुझे आप तक पहुंचाया। मैं इलाहाबाद विश्वविद्यालय में हिंदी साहित्य का विद्यार्थी रहा हूँ। ये बिहारी लाल उसी यूनिवर्सिटी में मेरे सीनियर हुआ करते थे। मेरा मदरसों में पढ़ाई का कोई सिलसिला नहीं रहा है। जो जहां है उनके पड़ोसी थोड़ी देर के लिए उन्हें वहीं बिठा लें, क्योंकि मैं मदरसे की नज़्म सुनाने चल रहा हूँ जो नज़्म मेरी पहचान का सबब है, या यूं कहूं कि जिस नज़्म की वजह से मैं इमरान बना हूं। इस नज़्म ने मुझे आप तक पहुंचाया है। मैं सुनाता हूं साहब। दोस्तों नज़्म सुनने के बाद आप अपनी राय में क्या कहना चाहते हैं वो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। दोस्तों मुंतखब अहादीस किताब से सुनन नवाफिल सुनते हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इरशाद फरमाते हुए सुना, क़यामत के दिन आदमी के अमाल में सबसे पहले नमाज का हिसाब किया जाएगा। अगर नमाज अच्छी हुई तो वह शख्स कामयाब और बामुराद होगा, और अगर नमाज ख़राब हुई तो वो नाकाम नामुराद होगा। अगर फ़र्ज़ नमाज में कुछ कमी हुई तो अल्लाह ताला इरशाद फरमाएंगे, देखो क्या मेरे बंदे के पास कुछ नफलें भी हैं जिनसे फ़र्ज़ों की कमी पूरी कर दी जाए।
اگر نفلیں ہوں گی تو اللہ تعالیٰ ان سے فرضوں کی کمی پوری فرما دیں گے۔ اس کے بعد پھر اسی طرح باقی اعمال، روزہ، زکوٰۃ وغیرہ کا حساب ہوگا، یعنی فرض روزوں کی کمی نفل روزوں سے پوری کی جائے گی اور زکوٰۃ کی کمی نفلی صدقات سے پوری کی جائے گی۔ حضرت عبد الرحمن رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ رمضان کے مہینے کا ذکر کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، یہ ایسا مہینہ ہے کہ جس کے روزوں کو اللہ تعالی نے تم پر فرض کیا ہے، اور میں نے تمہارے لیے اس کی تراویح کو سنت قرار دیا ہے۔ جو شخص اللہ تعالیٰ کے وعدوں پر یقین کرتے ہوئے اور اس کے اجر و انعام کے شوق میں اس مہینے کے روزے رکھتا ہے اور تراویح پڑھتا ہے، وہ گناہوں سے اس طرح پاک صاف ہو جاتا ہے جیسے کہ اپنی ماں سے آج ہی پیدا ہوا ہو۔ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے ہوئے سنا، جو شخص جمعہ کے دن غسل کرتا ہے، اگر خوشبو ہو تو اسے بھی استعمال کرتا ہے، اچھے کپڑے پہنتا ہے، اس کے بعد مسجد جاتا ہے، پھر مسجد آ کر اگر موقع ہو تو نفل نماز پڑھ لیتا ہے اور کسی کو تکلیف نہیں پہنچاتا، یعنی لوگوں کی گردنوں کے اوپر سے پھلانگتا ہوا نہیں جاتا، پھر جب امام خطبہ دینے کے لیے آتا ہے اس وقت سے نماز ہونے تک خاموش رہتا ہے، یعنی کوئی بات چیت نہیں کرتا، تو یہ اعمال اس جمعہ سے گزشتہ جمعہ تک کے گناہوں کی معافی کا ذریعہ ہو جاتے ہیں۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص جمعہ کے دن غسل کرتا ہے، جتنا ہو سکے پاکی کا اہتمام کرتا ہے اور اپنا تیل لگاتا ہے یا اپنے گھر سے خوشبو استعمال کرتا ہے، پھر مسجد جاتا ہے، مسجد پہنچ کر دو آدمی پہلے سے ساتھ بیٹھے ہوں ان کے درمیان نہیں بیٹھتا، اور جتنی توفیق ہو جمعہ سے پہلے نماز پڑھتا ہے، پھر جب امام خطبہ دیتا ہے اس کو توجہ اور خاموشی سے سنتا ہے تو اس جمعہ سے گزشتہ جمعہ تک کے گناہوں کو معاف کر دیا جاتا ہے۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سردی کے موسم میں باہر تشریف لائے، پتے درختوں سے گر رہے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک درخت کی 2 ٹہنیاں ہاتھ میں لی، ان کے پتے اور بھی گرنے لگے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ابو ذر، میں نے عرض کیا، لبیک یا رسول اللہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مسلمان بندہ جب اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے نماز پڑھتا ہے تو اس کے گناہ ایسے ہی گرتے ہیں جیسے یہ پتے اس درخت سے گر رہے ہیں۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ کسی بندے کو 2 رکعت نماز کی توفیق دے دے، اس سے بہتر کوئی چیز نہیں ہے۔ بندہ جب تک نماز میں مشغول رہتا ہے بھلائیاں اس کے سر پر بکھیر دی جاتی ہے، اور بندے اللہ تعالیٰ کا قرب اس چیز سے بڑھ کر کسی اور چیز کے ذریعے حاصل نہیں کر سکتے جو خود اللہ تعالیٰ کی ذات سے نکلی ہے، یعنی قرآن شریف۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بندہ نماز کے دوران سجدے کی حالت میں اپنے رب کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے، لہٰذا اس حالت میں خوب دعائیں کیا کرو۔ فائدہ، نفل نمازوں کے سجدوں میں خاص طور پر دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے۔ حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے ہوئے سنا، جو بندہ بھی اللہ تعالیٰ کے لیے سجدہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے ضرور ایک نیکی لکھ دیتے ہیں، ایک گناہ معاف فرما دیتے ہیں اور ایک درجہ بلند کر دیتے ہیں، لہٰذا خوب کثرت سے سجدہ کیا کرو، یعنی نماز پڑھا کرو۔ اللہ تعالیٰ کی مسجدوں کو آباد کرنا انہی لوگوں کا کام ہے جو اللہ تعالیٰ پر اور قیامت کے دن پر ایمان لائے اور نماز کی پابندی کی اور زکوٰۃ دی اور اللہ تعالیٰ پر ایسا توکل کیا کہ سوائے اللہ تعالیٰ کے کسی اور سے نہ ڈرے۔ ایسے لوگوں کے بارے میں امید ہے کہ یہ لوگ ہدایت پانے والوں میں سے ہوں گے، یعنی اللہ تعالیٰ نے انہیں ہدایت دینے کا وعدہ فرمایا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ نے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ کو سب جگہوں سے زیادہ محبوب مساجد ہیں اور سب سے زیادہ ناپسندیدہ جگہ بازار ہیں۔ اور عمران پرتاپ گڑھی سے جڑی خبروں اور نظموں کے لیے ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں ایسی نئی نظم اور نئی خبروں کے ساتھ، تو جب تک کے لیے دیجیے مجھے اجازت اور رکھیے اپنا خیال۔ آپ دیکھ رہے تھے IR مشاعرہ میڈیا اور میں آپ کے ساتھ محمد ثاقب۔ السلام علیکم۔